in MC. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر إلى آخر الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذو المجد والكرم حضرت سيد شاه مولانا عبد المجيد نديم صاحب زاده الله علما وشرفا وصحة قابل قدر حضرت مولانا عبداللہ صاحب کافود روی دامت برکاتہم حضرت شیخ طریقت بیک صاحب دامت برکاتہم اسی طرح ہمارے ایس ایم اے کی دعوت پر خصوصی مہمان کے طور پر تشریف لانے والے ہمارے یو کے کے علماء کرام حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب حضرت مولانا محمد شعیب دیسائی صاحب حضرت مولانا محمد رفیق صوفی صاحب اور اسی طرح بہت سارے ہمارے علماء کرام جو یہاں تشریف فرما ہوئے ہیں اور سارے ہمارے بھائیوں اور بہنوں میرے پاس اس وقت وہ الفاظ نہیں ہے کہ جن الفاظ کے ذریعے میں اپنے رب حقیقی کا شکر ادا کروں صرف یہی کہوں گا کہ اللہم لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک یا اللہ آپ کی ذات تو ایسی ہی ہے جیسے خود آپ نے اپنی تعریف کی ہے ہماری زبان کیا کہ ہم اللہ کی تعریف کر سکیں ہم اسی الفاظ میں آج اللہ کی تعریف ادا کرتے ہیں جن الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے خود اپنی تعریف کی ہے جیسے ہمارے بھائی صالح نے ابھی آپ سے یہ بتایا کہ اس اسکابرو مسلم ایسوسیشن کی ابتدا کیسے ہوئی میں اس پر اب زیادہ ڈیٹیل نہیں جاتا ایک حالت تھی مجھے یاد ہے کہ رمضان میں تراویح کے لیے بھی اسکول کا ہال رینٹ کرنے کے لیے جانا پڑتا تھا اور بعض مرتبہ مصلے لے کر چٹائیاں لے کر ہمارے بڑے بزرگ بھی معمر شخص بھی جو عمر والے ہیں وہ بھی جا کر انتظار کرتے تھے کہ والی بال کے گیم ختم ہے اس کے بعد ہم تراویح شروع کریں وہاں پر جمعہ کی نماز کے لیے بھی کمیونٹی سینٹر کا ہال رینٹ پر لیا کرتے تھے اور اس وقت کے ذمہ دار حضرات جو قوم و ملت کا جن کے دلوں میں درد تھا اور ہے اور فکر مند رہتے تھے وہ کسی ایک جگہ کی تلاش میں رہتے تھے کہ کوئی جگہ ایسی مل جائے کہ جہاں ہم اللہ کا گھر قائم کریں بہت ساری جگہ کے لیے ہم اس وقت کے ذمہ داروں کے ساتھ دوڑ دھوپ کرتے تھے لیکن کوئی جگہ ذہن میں نہیں آتی تھی یا آتی تھی تو کوئی رکاوٹیں پیدا ہو جاتی تھی کچھ وقت حالت ایسی بھی ہو جاتی تھی کہ پتہ نہیں اللہ کو ہم سے کام لینا منظور ہے یا نہیں ہے اسی دسنا میں اسی دوران حضرت مولانا مفتی محمود گنگوہی رحمت اللہ علیہ یہاں تشریف لائے اس وقت کے ذمہ داروں نے ان سے ایک تخلیہ میں میٹنگ کی حضرت کی رائے لی حضرت سے پوچھا کہ حضرت ایسی بات ہیں تو ہم درمیان سے ہٹ جاتے ہیں اور اللہ کو جن سے منظور ہو وہ اس کا کام لے لے گا ان سے مجھے برابر وہ منظر یاد ہے کہ حضرت نے سر پہ ہاتھ رکھا کچھ دیر آنکھ بند کی اور یہ فرمایا
کہ نروس ہونے کی ناؤمید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے انبیاء کی دعا بھی 40 سال کے بعد قبول ہوئی ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ حضرات سے اللہ کام لیں گے اور ایسے مرکزی جگہ پر ایسے سینٹر کی جگہ پر کہ جہاں لوگوں کی آمد و رفت زیادہ ہوگی جہاں مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہوگی اس جگہ پہ یہ مسجد قائم ہوگی. یہ حضرت کے الفاظ مجھے برابر یاد ہے. ابھی ہم اس وقت نہیں جانتے تھے کہ رب کریم زمین کے اس ٹکڑے کو جنت کا ٹکڑا بنانے کا فیصلہ کر رہے تھے. ہم نہ ہی جانتے تھے کہ رب کریم زمین کے اس ٹکڑے کو وہ سعادت اور وہ شرف حاصل کر دینا چاہتے تھے کہ جس کے لیے مسلمان اگر آپس میں محبت کرے تو وہ مسلمان بھی جنت میں چلا جاتا ہے. ہم نہیں جانتے تھے کہ رب کریم زمین کے اس فیصلے کے لیے اس ٹکڑے کے لیے یہ فیصلہ کر رہے تھے کہ اس کا براہ راست تعلق اور ڈائریکٹ کنیکشن کعبۃ اللہ کے ساتھ ہو جائے. ہم نہیں چاہتے تھے اس وقت, ہم نہیں جانتے تھے اس وقت کہ زمین کے اسی ٹکڑے کے بارے میں اللہ تعالی یہ فیصلہ کرنے والے ہیں کہ یہ ٹکڑا وہ ہوگا کہ جس کے لیے میرے نبی نے تمہیں حکم دیا ہے کہ جب تم وہاں سے گزرو تو چر لیا کرو, بازار سے گزرو تو جلدی نکل جایا کرو, اور ایسے ماحول سے گزرو, میری زمین کے ٹکڑے سے گزرو تو تم وہاں چر لیا کرو, کھا لیا کرو کچھ. ہم نہیں سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ زمین کے اسی ٹکڑے کے لیے یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں کہ کعبۃ اللہ سے ڈائریکٹ اللہ کی رحمت تجلی کا ایک تار قائم ہو جائے گا اس کے ساتھ. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں یہ زمین لکھی ہوئی تھی. 92 میں اس زمین کو جب دیکھی گئی, مجھے برابر یاد ہے وہ وقت کہ یہاں اس وقت کے خزانے میں صرف $40,000 $40,000 تھے اور $3 million کا سودا کرنے جا رہے تھے. مرد مجاہد سب سے پوچھ رہے تھے کہ یہ کام ہم کریں یا نہ کریں. سبھی کی زبان سے نکل رہا تھا کہ بڑا مشکل ہے, لیکن اس وقت کے ذمہ داروں نے اللہ کے اوپر توکل کر کے اپنی ایمانی طاقت کے بلبوتے پر اس زمین کا سودا کر ہی لیا. اور مجھے یاد ہے اس وقت ایک بڑے بوڑھے آدمی یہاں پر تھے اور انہوں نے $80,000 کا ایک چیک دیا کہ جی میری طرف سے قرض حسن ہے, تو یہ لے کر اس زمین کے سودے کے لیے سائن کے لیے گئے تھے. اللہ تعالیٰ اس مرحوم کی مغفرت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو کروڑ کروڑ جنت نصیب فرمائے. یہ بڑی ہم کہتے ہیں کہ یہ اتفاقی بات ہے, لیکن یہ اللہ کے میپ میں پہلے سے ہوتا ہے. ابھی کچھ دنوں پر ایک خاتون جمعہ کے وقت آئی, نماز کے بعد مجھے اوپر بلایا, انہوں نے کہا کہ کتنا کام باقی ہے. میں نے بتایا کہ یہ کام باقی ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, میں کچھ دنوں کے بعد آؤں گی. میں نے کہا آپ کا فون نمبر وغیرہ دے جائیے, نام کچھ دے جائیے. کہا کہ میں نمبر بھی نہیں دوں گی, نام بھی نہیں دوں گی, میں فون بھی نہیں کروں گی یہاں پر. خیر وہ آئی, انہوں نے چیک کر پوچھا کہ یہ آیات وغیرہ جو یہاں لکھنا ہے اس کا کتنا اندازہ ہے, بجٹ کیا ہوگا. میں نے حاجی صاحب سے پوچھ کر عرض کیا کہ $14,000 $14,000 ہوگا. وہ اپنے ایک نوجوان بیٹے کو ساتھ لائی تھی, $14,000 کا چیک جیب میں سے نکال کر اس بیٹے کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ دے دو. اللہ تعالیٰ نے انتظام اس کا فرمایا. جب رسید بنانا بیٹھا تو ان کا آخری نام لاسٹ نیم جو میں نے دیکھا تو ان پر, میں نے ان سے کہا کہ اس لاسٹ نیم کے ایک بڑے میاں یہاں بلڈنگ میں رہتے تھے, تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, وہ رونے لگی. میں نے کہا اس بڑے میاں کے کمائی کے $80,000 سب سے پہلے اس مسجد میں لگے تھے. ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے اس نوجوان بیٹی کی طرف اشارہ کر کے یہ کہا کہ یہ انہی بڑے میاں کے پوتے ہیں. ہم اس کو اتفاق سمجھتے ہیں, لیکن یہ اللہ کی مشیت میں پہلے سے میپ بنا ہوا ہوتا ہے کس وقت کیا ہوتا ہے. مقبولیت کی یہ نشانی ہے کہ یہاں
سے دو اسٹریٹ پر رہنے والی ایک خاتون کا فون آیا کہ آپ میرے یہاں آئیے. میں ایک دن نہیں گیا, دوسرے دن نہیں جا سکا, تیسرے دن کسی اور سے انہوں نے کہلوایا کہ آپ ضرور آئیں. میں گیا تو اس خاتون نے بے چین ہو کر کہا کہ آپ دو دن کیوں نہیں آئے. میں نے پہلے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور مجھے اللہ کے رسول نے یہ فرمایا کہ تیرے قریب میں مسجد بن رہی ہے, تیرے قریب میں جنت میں محل تعمیر کرنے کا موقع میسر ہو رہا ہے, تو وہاں نہیں دیتی نہیں جاتی. آپ جب پہلے دن نہیں آئے, دوسرے دن پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے مجھے یہی تلقین فرمائی, تیسرے دن پھر حضور خواب میں آئے مجھے یہ تلقین فرمائی. انہوں نے بھی ایک رقم نکال کر اپنا حصہ اس میں ڈال دیا. تو محترم بزرگوں, دوست اور بھائیوں, یہ بہت سارے اہل اللہ بزرگوں علماء دین کی رات کی گریہ و زاری اور ہم سب مسلمین کی صحیح سچی طلب کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی عالیشان مسجد اور یہ اسکول وغیرہ عطا فرمائی ہے. یہ اللہ کا ہم جتنا بھی شکریہ ادا کریں اتنا کم ہے. تو 92 میں اس زمین کا سودا کر لیا گیا ہے, اس کے بعد اسی کے اندر تھوڑا سا رینوویشن کر کے جو کچھ ملی قومی خدمات ہوتی گئی لی جاتی رہی, $3 million کے ادا کرنے کی کوششیں کاوشیں بھی ہونے لگی, اور اس کے بعد جو ہیں جیسے ابھی بدر صالح نے عرض کیا کہ کچھ مدت کے بعد یہ نئی تعمیر کا ایک پلان کا ارادہ کیا گیا, اور اس کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے ایسی ایسی شخصیات کو اہل اللہ کو منتخب کیا, اپنے دوستوں کو منتخب کیا کہ جن کے قدم مبارک یہاں پر پڑے. بزرگوں, بعض مرتبہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم بہت سارا خرچ کر لیتے ہیں لیکن ان میں سے اس اہل نظر میں سے کوئی ایک کی نظر ہو جائے تو اس میں کامیابی ہو جاتی ہے. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ کس دل سے یہاں پر وہ بزرگ تشریف لاتے ہیں. ابھی ہمارے استاد محترم حضرت مولانا ذوالفقار صاحب سید رحمۃ اللہ علیہ اللہ کو پیارے ہو گئے, وہ بھی 4 سال پر یہ گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی میں یہاں تشریف لائے ہوئے تھے. ہمارے یہاں کچھ دن کے لیے ان کا قیام تھا. میں رات میں اس کمرے میں بیڈ وغیرہ تیار کر کے رکھتا تھا, میں صبح دیکھتا تو وہ بیڈ ویسے ہی تھا, اس پہ سوئے ہوئے نہیں ہوتے تھے. ایک دن رات میں نے تھوڑا سا ڈور کھول کے دیکھا تو حضرت ایک چھوٹا سا تکیہ لے کر نیچے کارپیٹ پر لیتے ہوئے تھے. 2 بجے 3 بجے میں نے دیکھا تو حضرت مسلح پر بیٹھے ہوئے تھے, بیڈ پر آرام نہیں فرما تھے. 4 بجے روزانہ تہجد کے وقت میں ان کو چائے دینے جاتا تھا. جب میں نے ان کو یہاں نیچے ہی لیٹے ہوئے دیکھا تو میں نے حضرت سے عرض کیا کہ حضرت آپ اوپر تشریف رکھیے, یہاں سوئے اور آپ 2 بجے سے, تو دیکھیے وہ اہل اللہ کی نظر کیا ہے کہ بیٹے تم نے مجھے بلایا ہے اللہ کے گھر کی اینٹ رکھنے کے لیے, تو یہ ہاتھ کو اس قابل بھی تو بناؤں کہ وہ اینٹ رکھی جا سکے. ہم نہیں جانتے کہ کس کا کیا عمل اللہ کے یہاں مقبول ہوتا ہے اور ہمارا کام بن جاتا ہے. تو بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, یہ بہت سارے اہل اللہ کی نظر, ان کی دعائیں, ان کی رات کا گریہ و زاری کا نتیجہ ہوا ہے. کتنوں نے اللہ کے راستے میں جماعت میں جا کر روزے رکھ رکھ کر اپنے اللہ کے گھر کعبۃ اللہ شریف میں جا کر طواف میں ان کے لیے دعائیں کی ہیں. جب بھی حضرت سے فون ہوتا تھا حضرت کہتے ہیں کہ میں اس لیے دعا کر رہا ہوں, کعبہ مکرمہ میں طواف کر رہے ہیں وہاں سے دعا کر رہے ہیں. حضرات علماء کرام جب بھی ان سے, یہ ہمارے یو کے علماء کرام جب سے باتیں ہوتی رہی ان سے اسی فکر میں رہتے تھے. تو الحمدللہ آج آپ کے سامنے ہیں. اس کے لیے ہر ایک کے دل ان کی طرف لگے ہوئے تھے, ہر ایک اپنی اپنی طور پر خدمت کرتے تھے. میں آج یہ بات بھی آپ کو صاف بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم عوام کو, ہم کینیڈا کے مسلمین کو ہی اس کے لیے قبول فرمایا ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ کہیں کسی حکومت یا کسی مسلم حکومت کی طرف سے کوئی بڑی رقم آ گئی ہو اور یہ مسجد بن گئی ہو. یہ ہم اور آپ کینیڈا کے مسلمان کہ جو اپنی گاڑی کمائی سے اللہ کے اس گھر کے لیے نصیب کر رہے تھے, دے رہے تھے, اسی سے یہ ہوا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے ایک دن بھی ایسا نہیں آیا ہے یہاں پر کہ اس دوران تعمیر مسجد کے اکاؤنٹ میں پیسے نہ ہو اور فوراً ضرور پڑ گئی ہو. الحمدللہ. اب جب یہ سارا تیار ہو گیا تو
ان کی جو جو خدمات ہے جو جو مقاصد ہے وہ مقاصد بھی میں ریپیٹ نہیں کرتا آپ کے سامنے یہ پروگرام میں سب لکھے ہوئے ہیں کہ یہاں کیا کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہے کیا کیا خدمات ہوتی ہے بس میں آج کے اس مجمع سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ مسلمانوں کا کوئی بھی مرکز ہو اہل اسلام کی کوئی بھی تنظیم ہو مساجد ہو مدارس ہو کوئی بھی ہو کام کرنے والے کی غلطیاں بھول لغزشیں یہ ہوتی ہے یہ بشر ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی کوئی جماعت کمیٹی کے لیے نازل نہیں کی ہے اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو اس کے لیے چنا ہے منتخب کیا ہے لہذا لغزش کا ہونا بھول کا ہونا یہ ایک فطری چیز ہے ہر ایک اپنے طور پر اس کے لیے اللہ سے سچی پکی توبہ کر لے یہ شرط ہے کہ کوئی آدمی اپنی لغزش اپنی بھول اپنی غلطی پر مصر نہ رہے اصرار نہ کرے بلکہ تواضع سے بالکل تخلیے میں پرائیویٹ میں وہ جانے اور اس کا اللہ جانے دل کے اندر سے اگر وہ سچی پکی توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس توبہ کی وجہ سے مرکز کو چمکاتے ہیں فیصلہ کرتے ہیں یہاں سے ہدایت کا عام ہونے کا قرآن و حدیث کے پھیلنے کا تو میں سبھی ان تنظیموں کے مصلیوں سے ذمہ داروں سے درخواست کرتا ہوں کہ کسی کی کوئی بھول چک ہو جائے اسے معاف کر کے آج کا جو تقاضا ہے وقت کا تقاضا جو مسلمانوں کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ یک دل ہو کر یک جان ہو کر ہماری پود ہماری نئی جنریشن کے فکر کر کے ان کو تعلیمی تربیتی دینی تعلیم دینی تربیت اور یہاں کا اس ملک کا اور اسلام کا ایک اچھا فرد ہم کیسے بنائے اور اس کو ایک ماڈل کے طور پر ہم کمیونٹی میں اس کو کیسے رکھے اس کو کیسی ہم تعمیر کریں اس کی فکر کرنا شروع کر دیں جب اللہ تعالیٰ نے یہ دے دیا ہے تو ہمیں اب اس کی فکر کرنا ہے ہم نشت ثانیہ کر لیں کہ نئے سرے سے ہم اس میں لگ جائیں کہ ہم ہماری اس جنریشن کو کس طرح آگے بڑھائے اس ملک میں ہمیں صرف اہل اسلام کو نہیں بلکہ ہمارے دوسرے بھائی جو ہیں ان کے سامنے بھی کیسے ہم ہمارا نمونہ دکھا کر ان کو اسلام کی دعوت دے اس کی ہم فکر کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے میں آخر میں جیسے ہمارے بھائی صالح نے بتایا کہ شروع سے لے کر اب تک اللہ نے جن سے جو کام لیا جانی مالی قربانی دی وقت کی قربانی دی میں کسی کا نام نہیں لیتا کوئی چاہتا بھی نہیں ہے کہ اپنا نام ہو بس اللہ تعالیٰ ان کو دنیا و آخرت میں جزائے خیر نصیب فرمائے جو کچھ اخلاص میں کمی رہ گئی ہے کبھی کبھار ریاکاری کا خدشہ بھی آ گیا ہو دل میں خیال آ گیا ہو تو اللہ تعالیٰ اسے بھی معاف فرما دے اور اپنی شائع نشان اس عمل کو بنا کر اپنی قبولیت سے نواز دے اور ہم سب کے لیے اپنا رضامندی کا ذریعہ اس کو بنائے میں آخر میں ہمارے سب مہمان مکرم کہ جنہوں نے ہماری دعوت پر یہ تشریف لائے یہاں پر خصوصاً ہمارے حضرت شاہ سید مولانا عبد المجید ندیم صاحب جو اپنے ملک کے ایک موقر وقتہ موقر واعظ شیریں بیان اور جن کے لب و لہجوں میں روحانیت تپکتی ہے جن کے لب و لہجے میں حقانیت تپکتی ہے اور جن کو سننے کے بعد ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور یہ اپنے ملک کے ایک وقی ادارے کے سربراہ ذمہ دار قوم و ملت کے صحیح خادم ہے جو صرف اپنے ملک کا نہیں بلکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کا درد اپنے سینے میں لیے ہوئے ہیں آج ہمارے درمیان تشریف فرما ہے اور میں اپنی طرف سے اپنی کمیٹی کی طرف سے ہم سب مسلمانوں نے کینیڈا کی طرف سے آپ کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں حضرت مولانا عبداللہ صاحب دامت برکاتہم جو ریٹائر چانسلر آف دار الفلاح دارن ہے کہ جنہوں نے 40 سالہ اپنی نوجوانی سے لے کر کے بڑھاپے کی عمر تک اپنی پوری عمر کھپا دی دار الفلاح دارن کے ارتقاء کے لیے ترقی کے لیے افراد پیدا کرنے کے لیے اور اس کے بعد اب تک وہ گجرات
اور ہندوستان ہندوستان سے باہر کتنی اسلامک یونیورسٹی کے ایڈوائزر چانسلر اور سرپرست ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی صحت میں ان کو اور صحت نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان سے اور بھی خدمت لے. میں ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنا جو پروگرام تھا سفر تھا ان کو موقوف کر کے آپ نے یہاں قیام کیا اور ہماری دعوت کو قبول فرمائی. اسی طرح ہمارے یو کے سے تشریف لائے ہوئے علماء کرام مولانا عبدالرحیم صاحب, مولانا شعیب دیسائی صاحب, مولانا رفیق صاحب, ان حضرات سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. مولانا رفیق صاحب جو ہیں دارالعلوم بلیک بن یو کے استاد تفسیر و حدیث ہیں. اسی طرح حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب دارالعلوم بری کے استاد تفسیر و حدیث ہیں. حضرت مولانا محمد شعیب صاحب شیف المدرسے جہاں 800 طلبہ ہیں ان کے سرپرست, ان کے پرنسپل ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی عمر برکت نصیب فرمائے, ان سے بار بار ہمیں فیض یاب فرمائے, اور ان کی دلوں میں جو ایک قوم کا کوڑن اور لگن اور محبت ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. میں کیسے بھول سکتا ہوں آپ سب حضرات رضاکاروں کو, اسی طرح آپ سب ڈونیشن دینے والوں کو اور ہماری خواتین کو کہ جب جب بھی ہم نے اپیل کی, جب جب بھی اپیل کی اس گھر کے لیے خواتین نے اپنی جولری تک اتار کے دے دی ہے. دو دن پہلے ایک خاتون نے جولری خریدی تھی بہت ساری, جمعہ کی نماز پڑھنے یہاں آئی تھی اور یہ اعلان ہوا کہ بھائی اتنی کی ضرورت ہے اور ابھی فی الفور ضرورت ہے, انہوں نے وہیں سے وہ اتار کر دے دی. آخر یہ کس محبت پر ہوتا ہے؟ کیا میرا کوئی بلڈنگ بننے والی تھی, کمیٹی کا کوئی بلڈنگ بننے والی تھی؟ کس محبت پر ہے؟ آج بھی محترم بزرگوں دلوں میں ایمانی چنگاریاں موجود ہیں, تھوڑی سی اس کو جلانے کی ضرورت ہے. جہاں جل جاتی ہے کہ یہ شہ سواران محمد آ جاتے ہیں یہاں پر اور پھر اس میں لگ جاتے ہیں. بہت ضرورت ہے صحیح رہنماؤں کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرمائے. تو میں ان سب حضرات کا جو والنٹیر خدمت دے رہے تھے ہمارے نوجوان, میں یہ آخری ایک ہفتے میں نے دیکھا کہ 15 شعبان کو روزے کے ساتھ اور یہ ساری کارپیٹیں بڑی بڑی اوپر تک چڑھانے تھی, میں دیکھ رہا میری آنکھوں میں آنسو آ رہا تھا کہ اللہ یہ کیا ہے. روزے کے ساتھ بچوں نے, بڑوں نے, نوجوانوں نے سارا کام میں لگ گئے اور رات تک لگے رہے. اللہ تعالیٰ ان سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے. جیسی محبت انہوں نے اللہ کے گھر کے لیے کی ہے ہمیشہ اللہ تعالیٰ یہ محبت ان کے اللہ کے گھر کے ساتھ قائم رکھے اور ان کو اپنے خزانے سے دنیا میں بھی عطا فرمائے, آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے رخصت چاہتا ہوں اور میں اب ہمارے مربی اور ہمارے استاد حضرت مولانا عبداللہ صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے ملفوظات سے ہمیں نوازے. الحمدللہ ہمارے یہ سعادت اور خوشنودی ہے کہ ہمارے سامنے بہت سارے اسپیکرز موجود ہیں, تو ہم سب سے انشاءاللہ تھوڑی دیر مستفید ہوں گے انشاءاللہ.